बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज की वीडियो में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ और इस वीडियो को इस उम्मीद से आगाज़ करता हूँ कि आप सब लोग खैर आफ़ियत से होंगे और एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। तो नाज़रीन, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हमेशा से मेरी यही कोशिश रही है कि मैं आप सब लोगों को एक मुनफरिद और एक अलग किस्म की मालूमाती वीडियो फराहम करने में लगा रहूँ। तो नाज़रीन, इसी तरह की एक और वीडियो मैं आप सबके लिए लेकर आया हूँ जिसमें मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इस्लाम में कोई ऐसी भी शादी या ऐसा भी निकाह है जो आर्जी तौर पर रहा, यानी कि उस निकाह की कोई मुद्दत होती थी और वो उस मखसूस मुद्दत के बाद निकाह खत्म हो जाता था। तो नाज़रीन, इस वीडियो में यही जानेंगे कि आखिर ये निकाह क्या है और उसका नाम क्या है और क्या ये अभी भी इस्लाम में जायज़ है, या अगर जायज़ है तो किन किन मसलकों में अभी ये निकाह किया जाता है। तो नाज़रीन, ये सब हम कुरान और हदीस की रोशनी में देखने जाएंगे। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे ही गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो नाज़रीन, इस्लाम में आर्जी शादी या जिसे निकाह मुताह कहा जाता है वो क्या है, सबसे पहले नाज़रीन हम इसको देख लेते हैं। तो नाज़रीन, निकाह मुताह या आर्जी शादी से मुराद वो है कि जब कोई मर्द किसी औरत से एक खास मुद्दत के लिए एक खास रकम के इवज शादी करता है। और नाज़रीन, निकाह मुताह की इजाज़त इस्लाम के शुरुआती अरसे में थी, लेकिन फिर इसे मनसूख कर दिया गया और क़यामत तक के लिए इसे हराम करार दे दिया गया। तो नाज़रीन, ये मैंने आपको एक छोटी सी डेफिनेशन जिसको बोलते हैं वो निकाह मुताह के बारे में बताई। अब थोड़ा सा तफसील में और हदीस की रोशनी में देखते हैं कि आखिर ये निकाह मुताह क्या है। तो नाज़रीन, निकाह मुताह या जिसे आजी शादी भी कहा जाता है वो, जैसा कि नाज़रीन मैंने आपको बताया, उससे मुराद यही है कि जब कोई मर्द किसी औरत से खास मुद्दत के लिए खास रकम के बाद शादी करता है। तो नाज़रीन, अब इसको देखते हैं कि आखिर ये इस्लाम में कब राइज होना शुरू हुआ, यानी इस निकाह की तारीख क्या है। तो नाज़रीन, शादी के मुतल्लिक बुनियादी असूल तो ये हैं कि इससे जारी और सारी रहना चाहिए, लेकिन आर्जी निकाह यानी मुताह की शादी इस्लाम के शुरुआती अरसे में जायज थी, लेकिन फिर इसे मनसूख कर दिया गया और क़यामत तक के लिए फिर ये हराम हो गई। और नाज़रीन, इसी पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर के मौके पर निकाह मुताह और घरेलू गधों के गोश्त से मना फरमा दिया। और नाज़रीन, एक और रिवायत के मुताबिक आपने खैबर के वक्त मुताह को हराम करार दिया था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गधों के गोश्त को भी हराम करार दिया था। और नाज़रीन, ये हदीस हमें सही बुखारी हदीस नंबर 3969 में मिलती है और मुस्लिम में इसका नंबर 1407 है। और नाज़रीन, फिर इसी पर एक और जगह पर रबी बिन सबरा ने बयान किया कि इनके वालिद ने इनसे बयान किया कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगो, मैं तुम्हें इजाजत देता था कि तुम मुताह करो शादियां, लेकिन अब अल्लाह ताला ने क़यामत तक के लिए इससे मना कर दिया है, लिहाजा जिसके पास भी मुताह निकाह में कोई बीवी हो वो इसे छोड़ दे और जो माल तुमने इन्हें दिया है इसमें से उनसे कुछ ना ले। और नाज़रीन, ये हदीस सुनने मुस्लिम हदीस नंबर 1406 है। अब नाज़रीन, देखते हैं कि इस्लाम में शादी का मकसद क्या है, यानी निकाह मुताह और आम जो शादियां होती हैं उसमें इस्लाम में आखिर इनका मकसद क्या था और क्या है। तो नाज़रीन, अल्लाह ताला ने शादी को अपनी निशानियों में से एक निशानी बनाया है जो हमें सोचने और गौर करने की दावत देती है, जिसमें नाज़रीन अल्लाह ताला ने मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत और हमदर्दी पैदा की है और बीवी को शोहर के लिए सुकून का जरिया बनाया है। और नाज़रीन, अल्लाह ताला ने हमें बच्चे पैदा करने की तरगीब दी है और हुक्म दिया है कि औरत इद्दत का इंतजार करे और वारिस हो जाए। और नाज़रीन, ये तो मैंने आपको बताया जो इस्लाम में अब निकाह होते हैं उनके बारे में, लेकिन नाज़रीन, निकाह मुताह की इस हराम शक्ल में ऐसी कोई भी चीज़ वजूद नहीं आती कि बीवी को तलाक के बाद या उस मखसूस मुद्दत के बाद, शादी खत्म होने के बाद उसे कोई इद्दत का सामना करना पड़ता है या नहीं। नाज़रीन, अब देखते हैं कि निकाह मुताह किनके नज़दीक जायज़ है अभी भी, और फिर नाज़रीन इसके बाद देखेंगे भी कि ये क्यों इस पे जोर देते हैं। क्योंकि नाज़रीन, मेरा मकसद आप लोगों को मालूमात फराहम करना है, लेकिन साथ साथ नाज़रीन ये भी है कि मैं हर मसलक,
ہر فرقے کو اپنے ساتھ لے کر چلنا چاہتا ہوں، نہ کہ میں انہیں کوئی فرق ڈالنا چاہتا ہوں۔ لیکن ناظرین جہاں پر جو بات ہونی ہوگی میں وہ کروں گا، لیکن ناظرین یہ بات میں آپ کو وثوق کے ساتھ فراہم کیا کروں گا، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے مجھ سے کوئی ایسی غلطی یا گناہ ہو جائے جس کا میں مرتکب نہیں ہونا چاہتا۔ ناظرین میں اب آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ ایک عورت جس نے نکاح متع میں شادی کی ہو، وہ رافضیوں کے نزدیک یعنی شیعہ حضرات کے نزدیک جو کہتے ہیں کہ یہ جائز ہے، کیونکہ وہ نہ تو بیوی ہے اور نہ ہی لونڈی۔ لیکن ناظرین اللہ تعالیٰ اس پر فرماتے ہیں کہ اور جو اپنی عصمتوں کی حفاظت کرتے ہیں یعنی شرم گاہوں کو ناجائز جنسی کاموں سے، سوائے ان کی بیویوں یا غلاموں کے جو ان کے دائیں ہاتھ میں ہیں، اس وقت وہ عیب سے پاک ہیں، لیکن جو اس سے آگے کی تلاش کرے تو وہی لوگ فاسق ہیں۔ اب ناظرین تھوڑی سی تفصیل میں دیکھتے ہیں کہ ان لوگوں کے قریب نکاح متع کیا ہے اور کیوں یہ کہتے ہیں کہ یہ جائز ہے۔ ناظرین رافضیوں نے اپنے اس استدلال کی تائید کے لیے باطل دلائل نقل کیے ہیں کہ نکاح متع جائز ہے، جیسے کہ ناظرین مثال کے طور پر وہ اس آیت کا حوالہ دیتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بس جن کے ساتھ تم نے جنسی تعلق قائم کیا ان کا مہر مقررہ طور پر دے دو۔ اور ناظرین پھر یہ لوگ اس پر یہ کہتے ہیں کہ یہ آیت نکاح متع کے جائز ہونے پر دلالت رکھتی ہے، اور لفظ ان کا مہر اس بات کی دلیل ہے کہ تم نے جنسی تعلقات کا لطف اٹھایا ہے اور اس سے مراد متع ہی ہے۔ کہ ناظرین اس کی تردید یہ ہے کہ اس سے پہلے اللہ تعالیٰ ان عورتوں کا ذکر فرماتے ہیں جن سے نکاح کرنا مرد کو حرام ہے، پھر اللہ تعالیٰ مردوں کے لیے حلال چیزوں کا ذکر کرتے ہیں اور مرد کو حکم دیتے ہیں کہ جس عورت سے اس کا مہر نکاح کرے اسے دے دے۔ اور ناظرین شادی کی خوشی کا اظہار یہاں لفظ لطف سے کیا گیا ہے۔ اور ناظرین اسی طرح کا ایک اور واقعہ سنن میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث میں ہے، جس کے مطابق آپ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عورت جھکی ہوئی پسلی کی طرح ہے، اگر تم اسے سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے اسے توڑ دو گے، اگر تم اس سے لطف اندوز ہونا چاہتے ہو تو اس سے لطف اندوز ہو جاؤ جب تک کہ اس میں کچھ ٹیڑھی پن باقی ہے۔ اور ناظرین مہر کو یہاں اجر کہا گیا ہے، لیکن اس سے مراد وہ رقم نہیں ہے جو اس عورت کو ادا کی جاتی ہے جس کے ساتھ وہ متع کے عقد میں متع کرتی ہے۔ اور ناظرین اللہ کی کتاب میں دوسری جگہ مہر کو اجر کہا گیا ہے، جہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بے شک ہم نے تمہارے لیے تمہاری بیویاں حلال کر دی ہیں جن کا مہر تم نے ادا کر دیا ہے۔ تو ناظرین پھر اس طرح یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اس آیت میں متع کے جائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے، اور اگر ہم دلیل کی بنا پر یہ کہیں کہ یہ آیت متع کے جائز ہونے پر دلالت کرتی ہے، تب بھی ناظرین ہم یہی کہیں گے کہ یہ صحیح سنن کی ان روایتوں سے منسوخ ہے جن سے ثابت ہوتا ہے کہ متع قیامت تک کے لیے حرام ہے، اور ناظرین بعض صحابہ کرام نے اسے مباح قرار دیا ہے۔ اور ناظرین خاص کر کے ان میں سے ابن عباس رضی اللہ عنہ نے یہاں تردید یہ کی ہے کہ رافضی اپنی خواہشات نفس کی پیروی کر رہے ہیں، کیونکہ ناظرین وہ صحابہ کرام کو معاذ اللہ کافر سمجھتے ہیں، اور پھر ناظرین آپ دیکھتے ہیں کہ ان کے اس عمل کو مباح قرار دیتے ہیں۔ ناظرین دوسرے ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے کہا کہ یہ جائز ہے، اور وہ ان لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے یہ نہیں سنا کہ اسے حرام قرار دیا گیا ہے۔ اور ناظرین صحابہ کرام نے جن میں علی ابن ابی طالب اور عبداللہ بن الزبیر بھی شامل ہیں، انہوں نے بھی اس کی تردید کی ہے کہ نکاح متع جائز نہیں ہے اور اسے قیامت تک کے لیے حرام قرار دے دیا گیا ہے۔ اور ناظرین اسی پر حضرت علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے ابن عباس رضی اللہ عنہ کو نکاح متع کی اجازت دیتے ہوئے سنا تو انہوں نے کہا، اے ابن عباس ایک لمحہ ٹھہرو، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے منع فرمایا تھا جب ہم لوگ خیبر کے مقام پر موجود تھے، تو تم کیسے اس کی اجازت دے سکتے ہو کہ جب ہمارے نبی نے اس سے ہم سب کو منع فرما دیا۔ تو ناظرین اس سب سے آپ لوگ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ نکاح کیوں حرام قرار دے دیا گیا، اور آنے والے وقت یعنی قیامت تک کے لیے یہ مسلمانوں کے لیے جائز نہیں ہے اور اسے حرام ہی ٹھہرایا جائے گا۔ اور ناظرین میں نے آپ کو یہ بھی بتا دیا کہ نکاح متع اور جو نکاح ہم لوگ کرتے ہیں اس میں خاصا اور بڑا فرق کیا ہے۔
آپ لوگ خود اندازہ لگا سکتے ہیں ناظرین کہ کیا کیا چیزیں جو عام نکاح ہوتا ہے اس میں جائز ہیں اور جو ہوتی ہیں، اور نکاح متعہ میں تو کچھ بھی نہیں ہوتا، بس کچھ وقت کے لیے جنسی تعلقات کے لیے وقت یہ نکاح ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر ایک خاص مدت کے بعد یہ نکاح ختم ہو جاتا ہے اور ایک خاص رقم اس عورت کو دے دی جاتی ہے۔ تو ناظرین، اس مختصر سی ویڈیو کا اس امید سے اختتام کرتا ہوں کہ آپ سب کو یہ آج کی میری معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہوئی تو میری حوصلہ افزائی بڑھانے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چینل پر نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریے گا تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے، اور کمنٹ سیکشن میں بھی اپنی رائے کا اظہار ضرور دیا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں، اور آپ آنے والے دنوں میں کن کن اور کس کس موضوعات پر ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، وہ دینی ہو، تاریخی ہو یا دنیاوی۔ ناظرین، پھر ملیں گے کسی اگلی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔